औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीख़ को समझने के लिए तारीख़ को 3 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। पहला हिस्सा जो कि साइंटिफिक फैक्ट्स के ऊपर मुश्तमिल होता है, जिसको साइंटिस्ट बयान करते हैं अपने अंदाज में। दूसरा हिस्सा जो कि आसार कदीमा पर मुश्तमिल है, जैसा कि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, मेसोपोटामिया और मिस्र की कदीम तहज़ीब। हमें आसार कदीमा से इसके बारे में मालूमात का पता चलता है। तीसरा हिस्सा तहरीरी तौर पर किताबों पर मुश्तमिल है, जिसे तारीख़दान जानते हैं और बयान करते हैं। इन तीनों हिस्सों में कितना हिस्सा मुश्तरक है और कितना नताइज के हवाले से इनमें इख्तलाफ है, इसको जानने के लिए काफ़ी हद तक मुतालिया का होना और ज़ाती ऑब्जर्वेशन का होना भी ज़रूरी है। साइंटिस्ट क्या कहते हैं, क्या कहना चाहते हैं, वो मज़हब से कितना मुतासिर हैं या नहीं है, वो खुदा पर कितना बिलीव रखते हैं और कितना नहीं रखते, इसका सही अंदाज़ा लगाना तो मुश्किल है, लेकिन इसकी सिर्फ कोशिश की जा सकती है। पहले हिस्से को समझने के लिए साइंटिफिक फैक्ट्स को जहन में लाना ज़रूरी होगा, जैसा कि पहले हिस्से में 2 चीज़ों को समझना बहुत ही ज़रूरी होगा, बिग बैंग और नज़रिया इर्तिका। जब तक हम इन 2 चीज़ों को नहीं समझेंगे, हमें बहुत सारे कनेक्शंस समझ में नहीं आएंगे कि पहले हिस्से का दूसरे और तीसरे हिस्से से क्या ताल्लुक़ है। तकरीबन 13.77 बिलियन साल पहले बिग बैंग का आगाज़ हुआ और कायनात का भी आगाज़ हुआ। इसमें टाइम और स्पेस भी वजूद में आया। तकरीबन 9 बिलियन साल पहले कॉस्मिक एक्सपेंशन हुई और यहाँ से मज़ीद स्टार्स और गैलेक्सीज वजूद में आना शुरू हो गई। तकरीबन 6 बिलियन साल पहले सितारे और कहकशां वजूद में आ गईं और कायनात का एक और फेज़ शुरू हो गया। तकरीबन 4.6 बिलियन साल पहले हमारी ज़मीन, सूरज, चाँद और दीगर सियारे वजूद में आ गए। तकरीबन 3.8 बिलियन साल पहले बग़ैर न्यूक्लियस वाले सेल्स बन गए और ज़िंदगी का आगाज़ हो गया। तकरीबन 3.5 बिलियन साल पहले समंदर की तह में मौजूद जानदारों में फोटोसिंथेसिस या रोशनी को इस्तेमाल करके एनर्जी पैदा करने का सिलसिला भी शुरू हो गया। 2.5 बिलियन साल पहले न्यूक्लियस वाले सेल्स वजूद में आ गए, जिससे लाइफ मज़ीद पेचीदा होना शुरू हो गई। तकरीबन 950 मिलियन साल पहले बर्फ़ानी दौर शुरू हुआ और ज़मीन पूरी तरह से बर्फ़ में ढक गई और काफ़ी हद तक जानदार ख़त्म हो गए। महदूद हद तक जानदार बाकी रहे। बर्फ़ानी दौर का आगाज़ हुआ और इसके बाद तकरीबन 540 मिलियन साल पहले जो बर्फ़ानी दौर रहा था, अब वो ख़त्म हो गया। फिर ज़िंदगी में तब्दीली आई, लेकिन अभी तक ज़िंदगी समंदरों के अंदर ही महदूद थी। तकरीबन 488 मिलियन साल पहले ये ज़िंदगी समंदरों से निकलकर साहिल पर आना शुरू हो गई। वो जानदार एवोल्यूशन के तहत अपने अंदर तबी तब्दीलियों के तहत अपने आप को तब्दील करते रहे और वो समंदरी लाइफ से खुश्की पर आना शुरू हो गया। तकरीबन 444 मिलियन साल पहले सांस लेने वाले जानदार और हशरात भी वजूद में आना शुरू हो गए। तकरीबन 442 मिलियन साल पहले ऐसे पौधे वजूद में आ गए जिनके तने और शाखें नज़र आना शुरू हो गई थी। तकरीबन 416 मिलियन साल पहले शार्क्स और इस तरह की दीगर जानदार वजूद में आना शुरू हो गए और आ चुके थे। तकरीबन 300-350 मिलियन साल पहले बग़ैर फूल वाले पौधे भी ज़ाहिर होने लगे। तकरीबन 318 मिलियन साल पहले रेंगने वाले हशरात जैसा कि सांप, छिपकली और इस तरह के दीगर जानदार भी नज़र आने लगे। तकरीबन 300 मिलियन साल पहले मैमल्स, ऐसे जानवर जो अपने बच्चों को दूध पिला सकते थे, वो वजूद में आना शुरू हो गया। तकरीबन 250 मिलियन साल पहले सुपर बर आज़म वजूद में आया, जिसमें तमाम कॉन्टिनेंट्स, तमाम बर आज़म इकट्ठे थे और एक सुपर बर आज़म बना। ये सारे आपस में मुश्तरक थे और यही इब्तदाई डायनासोर का दौर भी है। तकरीबन 200 मिलियन साल पहले सुपर बर आज़म एक दूसरे से अलग होने लगा। अमेरिका, अफ्रीका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया सारे इकट्ठे थे, वो एक दूसरे से अलग होना शुरू हो गए।
تقریباً 145 ملین سال پہلے تک ڈائنوسورس کا دور رہا، لیکن کچھ حالات کی وجہ سے، کچھ تبدیلیوں کی وجہ سے ڈائنوسورس کا خاتمہ ہونا شروع ہو گیا۔ تقریباً 65 ملین سال پہلے موجودہ میملز کی اقسام میں اضافہ ہونا شروع ہو گیا۔ انڈین پلیٹس سپر براعظم سے الگ ہونا شروع ہو گئی۔ تقریباً 34 ملین سال پہلے شیر، لومڑی اور گوشت خور جانور پیدا ہوئے۔ تقریباً 23 ملین سال پہلے گھاس کے سبب میملز میں بہت زیادہ اضافہ ہوا، ڈائیورسٹی میں اضافہ ہونے لگا، افریقہ سے لے کے دوسرے ممالک، دوسرے کنٹریز تک ان کا پھیلاؤ بڑھ گیا۔ تقریباً 5.3 ملین سال پہلے ہاتھی، شیر، لومڑی جیسے جانور پیدا ہوئے۔ تقریباً 3.6 ملین سال پہلے افریقہ میں ابتدائی انسان کی شکل وجود میں آئی۔ 1.8 ملین سال پہلے انسانی ایوولوشن کا آغاز شروع ہو گیا۔ سائنٹسٹ کے مطابق یہاں سے انسان کی تاریخ سٹارٹ ہوتی ہے۔ تقریباً 100 ملین سال پہلے جاپان، انڈیا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ ایک دوسرے سے الگ ہونا شروع ہو گئے تھے۔ تقریباً 65 ملین سال پہلے انسان کی جو اسپیشی ہے، اسٹرپ ہائنس اسپیشی، تیزابی بارش کے تحت اس کا خاتمہ ہو گیا۔ جتنا بھی ان کا وجود تھا وہ بہت حد تک متاثر ہوا، ان کی تعداد میں واضح کمی آنا شروع ہو گئی۔ تقریباً 55 ملین سال پہلے اسٹرپ ہائنس اسپیشی میں تبدیلی آنا شروع ہوئی۔ ماحول کے مطابق انہوں نے اپنے آپ کو ڈھالنا شروع کیا، ان کی فزیکل اپیئرنس، ان کا ظاہر تبدیل ہونے لگا۔ تقریباً 50 ملین سال پہلے نئی اسپیشی وجود میں آئی جس کو انسان کی اسپیشی کہا جاتا ہے، کیٹرائن اسپیشی کی بنیاد پڑی۔ آسٹریلیا، براعظم کے حوالے سے آسٹریلیا اور انڈونیشیا ایک دوسرے سے الگ ہونے لگے۔ تقریباً 45 ملین سال پہلے امریکہ اور انٹارکٹیکا ابھی بھی اپنے ساتھ جڑے ہوئے تھے۔ سمندری درجہ حرارت میں کمی آنا شروع ہوئی۔ تقریباً 25 ملین سال پہلے ہومونائڈ اسپیشی، جو انسان اور گوریلا کی مشترکہ ایک اسپیشی ہے، وہ ظاہر ہوئی۔ تقریباً 20 ملین سال پہلے انڈیا اور ایشیا ایک دوسرے سے جڑ گئے۔ انڈیا براعظم افریقہ سے دور ہو کے ایشیا کے ساتھ جڑ گیا۔ تقریباً 15 ملین سال پہلے ہومونائڈ اسپیشی افریقہ سے بر اعظم میں پھیلنے لگی، دوسرے بر اعظم میں پھیلنا شروع ہو گئی۔ تقریباً 6 ملین سال پہلے ابتدائی انسان آسٹرالوپیتھیکس اسپیشی وجود میں آئی۔ تقریباً 2.5 ملین سال پہلے انسان کے پتھر کا دور کا آغاز ہوا، جس میں انسان پتھر کو استعمال کر کے مختلف فائدے حاصل کرتا تھا۔ تقریباً 2.5 ملین سال پہلے الاسکا، سائبیریا کا زمینی راستہ بن گیا اور یہاں سے اسپیشیز دوسرے بر اعظم میں منتقل ہونا شروع ہوئی۔ تقریباً 2 ملین ایئرز پہلے ہومو ارگسٹر اسپیشی، جس کی کوالٹی یہ تھی کہ وہ پچھلی اسپیشیز کی نسبت اس کا دماغ بڑا تھا، اس کی سوچنے کی صلاحیت پہلے سے بہت بہتر تھی۔ 1.8 ملین سال پہلے تقریباً ہومونائڈ اسپیشی بہت سارے بر اعظم میں پھیلنا شروع ہو گئی۔ 1.8 ملین سال پہلے برفانی دور کا آغاز ہوا اور یہ کافی دیر تک یہ برفانی دور رہا، اور اس دوران میں جتنی بھی اسپیشیز ہیں وہ ایک ہی جگہ منجمد یا مرکوز ہو گئی۔ تقریباً 8 لاکھ سال پہلے انسان یورپ کی طرف منتقل ہوا یا اس کی کوئی اسپیشی یہاں سے ٹرانسفر ہونا شروع ہوئی۔ تقریباً 5 لاکھ سال پہلے چین، یورپ اور سنٹرل ایشیا میں انسان کا آگ کا دور شروع ہوا، کیونکہ اوورآل جو ورلڈ ہے وہ برف سے ڈھکی ہوئی ہے، اور جہاں جہاں جو اسپیشی ہے وہ آگ کو استعمال کر کے اپنی زندگی کا گزر بسر کرتے تھے۔ تقریباً 4 لاکھ سال پہلے انسان نے لکڑی کو استعمال میں لانے کی کوشش کی اور اس کو استعمال کیا، گھر بناتے تھے، اوزار بناتے تھے، نیزہ بازی وغیرہ وغیرہ یہ استعمال کرتے تھے۔ 2.5 سال پہلے چھت کا استعمال کرنا شروع کیا انسان نے، اور وہ چھت والے گھر یا جھونپڑیاں بنانا شروع کرنے لگے۔ تقریباً 2 لاکھ سال پہلے انسان نے لفظوں کو بھی استعمال کرنا شروع کیا اور لفظوں سے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیشن کرتے تھے۔ تقریباً 1.98 لاکھ سال پہلے افریقہ سوڈان میں تقریباً 1000 کیوبک ملی میٹر سائز کے دماغ کے انسان بھی پائے گئے یا نظر آئے، جن کی سوچنے کی تخلیقی صلاحیت کافی بہتر تھی۔ تقریباً
لاکھ سال پہلے موجودہ انسانی ڈھانچے کے انسان ظاہر ہوئے جو ہم سے کافی حد تک ملتے جلتے ہیں۔ تقریباً 1 لاکھ سال پہلے انسانوں میں الفاظ، نقش نگاری، ڈیزائننگ، کنسٹرکشن کی خوبیاں موجود تھیں۔ تقریباً 75,000 سال پہلے انڈونیشیا میں کوئی آتش فشاں کے پھٹنے کے سبب اتنی گرد اور دھواں اور تیزابیت پھیل گئی ہوا کے اندر، جس میں بہت ساری زندگی متاثر ہوئی، جس میں انسان کی موجودہ سپیشی بھی متاثر ہوئی۔ تقریباً 62,000 سال پہلے انسان نے کشتی کا استعمال کیا۔ تقریباً 50,000 سال پہلے عراق میں تہذیب وجود میں آنا شروع ہوئی اور وہاں پہ لوگوں نے تہوار منانا شروع کر دیا۔ تقریباً 40,000 سال پہلے انسان نے لوہے کا استعمال کیا اور شکار میں جدت لانے کی کوشش کی۔ تقریباً 30,000 سال پہلے انسانی تخلیقی صلاحیتوں میں بہت حد تک اضافہ ہونے لگا۔ تقریباً 26,000 سال پہلے گھر اور کپڑوں کا استعمال ہوا۔ 23,000 سال پہلے انسان نے پہلی دفعہ مجسمہ سازی کی کوشش کی، جس میں انسان نے پتھر کو تراش کر اس کو شکل دینے کی کوشش کی۔ تقریباً 21,000 سال پہلے انسان براستہ روس امریکہ میں داخل ہوا اور براعظم امریکہ میں پھیلنے لگا۔ تقریباً 15,000 سال پہلے بعض کے مطابق بہت سارے بر اعظموں میں طوفان آیا اور اس کو طوفان نوح سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے، لیکن بہرحال جو بھی ہے۔ تقریباً 11,500 سال پہلے برفانی دور کا خاتمہ ہوا۔ انسانی سپیشیز جہاں جہاں بھی منجمد تھی وہ پھیلنے لگی اور ان کا نیا دور شروع ہو گیا، جو کہ پہلے دور سے بالکل ہی مختلف تھا، جس میں انسان سے بہت تیزی کے ساتھ ترقی کی، اور یہاں سے انسانی تہذیب اور ترقی کا دور شروع ہوا۔ اگلے دور میں دیکھتے ہیں کہ انسان نے کیا ترقی کی۔